अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज़ विद मौज़म फ़खर में खुशामदीद। लेकिन अब खबर यह है कि अरकान पार्लियामेंट के असासों के गोशवारों की तफसीलात को खुफिया रखने के लिए इलेक्शन एक्ट में तरमीम को मंजूर कर लिया गया है, जिसके बाद स्पीकर और चेयरमैन सेनेट की मंजूरी के बाद ही अरकान पार्लियामेंट के असासों की तफसीलात इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जारी कर सकेगा। इसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन के तमाम फैसलों के खिलाफ अपीलों का फोरम भी सुप्रीम कोर्ट से बदलकर वफाकी आईनी अदालत को मुकर्रर कर दिया गया है, जबकि सेनेट, कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों से खवातीन के लिए मखसूस नशिस्तों के खात्मे के लिए आईनी तरमीम का मुसवदा भी कौमी असम्बली में पेश कर दिया गया है। ये तमाम की तमाम डेवलपमेंट्स ना सिर्फ बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है, बल्कि ये बहुत ज़्यादा असरात भी इसके इन फैसलों के मुरतब हो सकते हैं। इस सारी सूरत हाल पर बात करते हैं। देखें, एक बात तो तय है कि आइन में 28वीं तरमीम को आना ऑलमोस्ट दीवार पर लिखा हुआ समझे, रिटर्न ऑन दी वॉल। 28वीं तरमीम आके रहेगी और इस बात के इम्कानात हैं कि आइन में 28वीं तरमीम मार्च में ईद उल फितर के बाद पार्लियामेंट की मंजूरी के लिए पेश कर दी जाएगी, जिसके बारे में ये इतलात या ये खबरें सामने आ रही हैं कि इसमें वोटर की उम्र की बलाई हद 18 साल से बढ़ाकर 21 साल कर दी जाएगी। और पहले भी मुशर्रफ साहब के दौर से पहले भी जो वोटर के लिए एलिजिबिलिटी की एज थी वो 21 साल जो है वो मुकर्रर की गई थी। इसके साथ साथ मुजवजा 28वीं तरमीम में ताकतवर बल्दियाती निज़ाम और सूबों से इख्तियारात की वफाक को मुंतकली के साथ साथ नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स के क़याम के ऑप्शंस भी शामिल किए जाएंगे। ताहम खवातीन की नशिस्तों के खात्मे के लिए तरमीमी मुसवदा इस वजह से अहमियत के हामिल है कि अभी तक ये जो मुजवजा 28वीं तरमीम के हवाले से हुकूमती हलकों से जो चीज़ें सामने आ रही थी उनमें मखसूस नशिस्तों का खात्मा शामिल नहीं था। अलबत्ता ये जो मखसूस नशिस्तों के खात्मे के लिए आईनी तरमीमी बिल है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से पेश किया गया है कौमी असम्बली में, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता रुकने कौमी असम्बली असलम घुम्मन ने ये आईनी तरमीमी बिल पेश किया है, जिसमें कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों में बराह रास्त जो इंतखाब खवातीन के लिए उसकी पाबंदी को ऑप्शन के तौर पर शामिल किया गया है और कहा गया है कि तमाम सियासी जमातों को पाबंद बनाया जाए कि वो 25 से 30% जो नशिस्तें हैं वो खवातीन के लिए मुख्तस करें और खवातीन का इंतखाब भी बराह रास्त अवामी जो वोट्स हैं उनके ज़रिए ही किया जाना चाहिए। असलम घुम्मन ने आइन के आर्टिकल 51 और 106 में तरमीम की तजवीज़ भी दी है और उनका ये मानना है कि आइन के अंदर ये जो तरामीम हैं इस वक्त ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने असलम घुम्मन का ये जो तरमीमी बिल है इसकी उन्होंने मुखालफत की, ताहम उनका ये मानना था कि इस बिल को कायमा कमेटी के सुपुर्द कर दिया जाए ताकि कायमा कमेटी के अंदर इस पर गौर किया जाए और फिर कायमा कमेटी की रिपोर्ट के सामने आने के बाद ही कौमी असम्बली में इस बिल पर बात की जा सकेगी, जिसके बाद दस्तूर में तरमीमी बिल को गौर के लिए कौमी असम्बली के सुपुर्द कर दिया गया। इसके साथ साथ जो दूसरी डेवलपमेंट है वो है इलेक्शन एक्ट 2017 में मज़ीद तरमीम। इसके लिए जो बिल था कौमी असम्बली में वो रुकने कौमी असम्बली जो कि पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखती हैं मोहतरमा शाजिया मरी साहिबा, उनकी तरफ से पेश किया गया, जिसमें इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 9 में तरमीम करते हुए लफ्ज़ सुप्रीम कोर्ट को फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट से तब्दील कर दिया गया, जबकि सेक्शन 66 में तरमीम के ज़रिए दायरा इख्तियार में सुप्रीम कोर्ट की जगह फेडरल आईनी अदालत को शामिल किया गया है। इसी तरीके से सेक्शन 104 में तरमीम के तहत इलेक्शन तनाज़ात में फेडरल आईनी अदालत का किरदार को शामिल किया गया है, जबकि इलेक्शन एक्ट के सेक्शन A104 में भी फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट को शामिल करने की शिक को मंजूर कर लिया गया है। इसके साथ साथ कौमी असम्बली ने इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 138 में भी अहम तरमीम की मंजूरी दी है, जिसके तहत स्पीकर कौमी असम्बली या चेयरमैन सेनेट को
اراکین پارلیمنٹ کے اثاثوں کی تفصیلات شائع نہ کرنے کا اختیار دیا گیا ہے۔ ترمیم کے مطابق سیکیورٹی یا جان کے خطرے کی صورت میں کسی رکن کے اثاثے عوامی سطح پر شائع نہیں کیے جائیں گے، جبکہ اسپیکر یا چیئرمین تحریری وجوہات کے ساتھ ایوان میں رولنگ دے سکیں گے۔ منظور شدہ ترمیم کے تحت اثاثوں کی تفصیلات زیادہ سے زیادہ 1 سال تک خفیہ رکھی جائیں گی، تاہم اثاثوں اور واجبات کی مکمل اور درست تفصیلات الیکشن کمیشن کو خفیہ طور پر جمع کرانا لازم ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو شک ہے جس میں اراکین اسمبلی کو پابند کیا گیا تھا کہ وہ انتخاب کے فوری بعد اپنے جو اثاثے ہیں اور جو بھی ان کے ذمہ واجبات کی ادائیگی ہے اس کی جو تفصیلات ہیں وہ الیکشن کمیشن میں جمع کرائیں گے، اور الیکشن کمیشن ان اثاثوں کی تفصیلات کو اپنی ویب سائٹ پر جاری کرے گا تاکہ لوگوں کو پتہ چلے، ان کے رائے دہندگان کو پتہ چلے کہ جن وقت ان لوگوں نے الیکشن لڑا تھا اس وقت ان کے اثاثوں کی کیا صورتحال ہے، اور اسی طریقے سے ہر 1 سال کے بعد اراکین پارلیمنٹ پر اپنے اثاثوں کی تفصیلات کو الیکشن کمیشن کے روبرو شیئر کرنا اور پھر الیکشن کمیشن کا اس کو اپنی ویب سائٹ پہ جاری کرنا، یہ ایک پابندی تھی الیکشن ایکٹ کے تحت۔ اس کے نتیجے میں لوگوں کو اس بات کا علم ہو جاتا تھا کہ جس وقت کوئی ایم پی اے یا ایم این اے یا سینیٹر منتخب ہوا اس کے اثاثوں کا حجم کیا تھا، اور جس وقت اس نے اپنے عہدے کا اختتام کیا اس وقت اس کے اثاثہ جات کی کیا پوزیشن تھی، اور پھر اس سے اندازہ ہو جاتا تھا کہ جناب یہ جو ٹرم تھی 5 سال کی اس دوران کیا کھویا کیا پایا، یہ سب کچھ اس کا علم ہو جاتا ہے۔ مثال دیتا ہوں آپ کو، عمران خان صاحب جو کہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم رہے ہیں، جس وقت انہوں نے بطور وزیر اعظم اپنے عہدے کا حلف اٹھایا تھا اس وقت انہوں نے اپنے اثاثہ جات کی جو فہرست تھی وہ الیکشن کمیشن کو جمع بھی کی تھی، اور بلکہ انہوں نے اپنی پارٹی کے ویب سائٹ کے اوپر بھی تمام اثاثہ جات کی فہرست کو جاری بھی کیا تھا تاکہ ٹرانسپیرنسی جو ہے وہ سامنے آتی رہے۔ اور جس وقت عمران خان صاحب نے ان کو تحریک عدم اعتماد کے بعد عہدے سے ہٹایا گیا تو اس وقت سے جو ان کے اثاثہ جات کی تفصیلات سامنے آئی تھیں اس میں اس بات کا انکشاف ہوا تھا جو کہ انہوں نے خود الیکشن کمیشن کو فراہم کی تھی کہ ان کے اثاثہ جات کے اندر یہ جو ان کا 3.5 سال کا دور تھا اس میں 300% کا اضافہ ہوا۔ تو انفیکٹ اس سے لوگوں کو پتہ چل گیا کہ عمران خان صاحب کے اقتدار میں آنے سے پہلے ان کے اثاثوں کی مالیت کیا تھی، اور جس وقت ان کو تحریک عدم اعتماد کے بعد ہٹایا گیا جو کہ انہوں نے خود تسلیم کیا تو اس وقت اثاثوں کی صورتحال کیا تھی، اور وہ اضافہ انہوں نے خود اس بات کو تسلیم کیا کہ میں نے گھڑیاں بیچ کر اور جو تحائف تھے وہ بیچ کر جناب میں نے اپنے اثاثہ جات میں اضافہ کیا ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس سے جو ساکھ ہے پارلیمنٹیرین کی وہ محفوظ ہوتی ہے۔ یہ جو ہے وہ پلی لے لینا کہ جناب اثاثہ جات اگر جاری کر دیے جائیں گے تو میری سیکیورٹی کو خطرہ ہوگا یا میرے بچوں کی سیکیورٹی کو خطرہ ہوگا، تو یہ ایک بڑا ہی لیم ایکسکیوز ہے، کیونکہ حکومت جو ہے اس کی بنیادی ذمہ داری ہے کہ وہ جان و مال کا تحفظ کرے، اور جان و مال کا تحفظ اگر رکن پارلیمنٹ کا نہیں ہوگا تو اور کس کا ہوگا؟ عام آدمی کا تو یہاں پہ کسی طرح کا کوئی تحفظ اویلیبل نہیں ہے۔ جو تمام تر تحفظات اویلیبل ہیں وہ تو ہماری پولیٹیکل یا جو دیگر اشرافیہ ہے اس کو اویلیبل ہیں، اور ان کے ہوتے ہوئے جو لوگ جب گاڑیوں پر نکلتے ہیں تو ان کے آگے 10 ڈالے آگے اور 10 ڈالے پیچھے چلے ہوتے ہیں، تو یہ سیکیورٹی کے لیے۔ اسی طریقے سے لیڈ فورس کی گاڑیاں ان کے ساتھ چل رہی ہوتی ہیں تو ان کو سیکیورٹی کا تو اتنا زیادہ ایشو نہیں ہے، بلٹ پروف گاڑیوں میں سفر کرتے ہیں، بلٹ پروف گھروں میں رہتے ہیں، عوام ان سے کم از کم 500 فٹ دور سے ملتے ہیں، تو ان کو سیکیورٹی کا اتنا زیادہ ایشو نہیں ہے۔ صرف معاملہ یہ ہے کہ جو کمایا ہے اس کے اوپر پردہ ڈالنا ہے۔ اور حیرت کی بات یہ ہے کہ جس طریقے سے صدر مملکت کو ایگزمپشن دے دی گئی ہے کہ جناب تا حیات ان کے خلاف کسی طرح کا کوئی فوجداری مقدمہ قائم نہیں ہو سکے گا، پیپلز پارٹی کے صدر ہیں، اور پیپلز پارٹی نے تمام اراکین پارلیمنٹ کو بھی اپنے اثاثہ جات اور جو ان کے بینک بیلنس ہے اس کو ظاہر کرنے سے ایگزمپشن دلا دی ہے، یعنی اس حمام میں ساری ایک جیسے ہیں۔ تو یہ جو سچویشن ہے مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ کسی طور پر اس کو درست قرار نہیں دیا جا سکتا، اور وہ تمام اراکین پارلیمنٹ جنہوں نے
اس ترمیم کے حق میں ووٹ دیے ہیں انہیں کم از کم جو ہے اس بات کا احساس کرنا چاہیے تھا کہ لوگوں کا بھی سچ جاننے کا حق ہے. اگر آپ کو اپنی جان کو بچانے کا حق ہے تو لوگوں کو بھی سچ جاننے کا حق ہے اور لوگوں سے وہ حق نہیں چھینا جانا چاہیے. اپنی جگہ ضروری اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.